ارشاد فرمایا کہ تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، حسن یوسف ہے ولائے آل پیغمبر لیے، تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، حسن یوسف ہے، اگر جو لوگ نہیں بولیں گے تو ہم تو سمجھ لیں گے کہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں، تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، وکیل صاحب تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، آپ لوگ نہیں آئیں گے تو وہیں سے دعائیں دیجئے، تحفہائے، ہاتھ اٹھ گئے ان لوگوں کے، تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، حسن یوسف ہے ولائے آل پیغمبر لیے، خاتم پیغمبراں کے حسن کی سب خوبیاں، خاتم پیغمبراں کے حسن کی سب خوبیاں کربلا میں ہے جمال چہرہ اکبر لیے، خاتمے تحفہائے جاذبیت کا مہِ انور لیے، حسن یوسف ہے ولائے آل پیغمبر لیے، خاتمے پیغمبراں کے حسن کی سب خوبیاں کربلا میں ہے جمال چہرہ اکبر لیے، اللہ اللہ جنبش انگشت کے یہ معجزے، اللہ اللہ، توجہ توجہ، آپ اپنی باتوں کو ختم کیجئے، اللہ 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 اللہ، جنبش انگشت کے یہ معجزے، چاند سورج بھی محمد نے مسخر کر لیے، اللہ اللہ، جنبش انگشت کے یہ معجزے، اللہ اللہ، جنبش انگشت کے یہ معجزے، چاند سورج بھی محمد نے مسخر کر لیے، اور ملاحظہ فرمائیں، ایک اشارہ دے رہا ہوں کہ گفتگو کرتے ہیں ہم اس کے ہنسی کردار پر، گفتگو کرتے ہیں ہم اس کے ہنسی کردار پر، تم الجھتے ہی رہو بس گوشہ چادر لیے، گفتگو کرتے ہیں ہم اس کے ہنسی کردار پر، گفتگو کرتے ہیں ہم اس کے ہنسی کردار پر، تم الجھتے ہی رہو بس گوشہ چادر لیے، گفتگو کرتے ہیں ہم اس کے ہنسی کردار پر، تم الجھتے ہی رہو بس گوشہ چادر لیے، میرے پیغمبر کی عظمت تم سمجھ سکتے نہیں، میرے پیغمبر کی عظمت تم سمجھ سکتے نہیں، تم ہو اپنے دل کے اندر ایک مکمل شر لیے، میرے پیغمبر کی عظمت تم سمجھ سکتے نہیں، میرے پیغمبر کی عظمت تم سمجھ سکتے نہیں، تم ہو اپنے دل کے اندر ایک مکمل شر لیے، تم ہو اپنے دل کے اندر ایک مکمل شر لیے، صنف نعت مصطفیٰ ہے یوں ابو طالب کے نام، صنف نعت مصطفیٰ ہے یوں ابو طالب کے نام، ہر کمالے نقطۂ زی عرش کے زیور لیے، صنف نعت مصطفیٰ ہے یوں ابو طالب کے نام، ہر کمالے نقطۂ زی عرش کے زیور لیے، تاریخ پیش کر رہا ہوں، خندق میں سب سے پہلے جو عمر ابن عد عامری نے گستاخی کی وہ ختمی مرتبہ سے، اور اتنا بڑا لشکر اسلام تھا کوئی بولا نہیں سوائے مولا کائنات کے، ملاحظہ فرمائیے گا کہ عمر کی تکفیریت کو ختم کر دیں گے علی، عمر کی تکفیریت کو، اس لیے رسول اللہ نے کیا فرمایا، آج کل کفر کے مقابلے میں کل ایمان جا رہا ہے، کل کفر کہا عمر کو، کل ایمان ذات ہے امیر المومنین کی، آپ حضرات توجہ نہیں فرما رہے ہیں، ایک آدمی صلوات پڑھ رہا ہے تو دو آدمی موبائل دیکھ رہے ہیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، صنف نعت مصطفیٰ ہے یوں ابو طالب کے نام، ہر کمالے نقطۂ زی عرش کے زیور لیے، عمر کی تکفیریت کو ختم کر دیں گے علی، عمر کی تکفیریت کو ختم کر دیں گے علی، تیغ حیدر ہے نبی کی فتح کے جوہر لیے، عمر کی تکفیریت کو ختم کر دیں گے علی، تیغ حیدر ہے نبی کی فتح کے جوہر لیے، ملاحظہ فرمائے وقار صاحب سنیے کہ خالی خالی تھی زمانے سے پیغمبر کی جگہ، خالی خالی تھی زمانے سے پیغمبر کی جگہ، اس لیے پائے علی نے عرشہ منبر لیے، خالی خالی تھی، خالی خالی تھی زمانے سے پیغمبر کی جگہ، خالی خالی تھی زمانے سے پیغمبر کی جگہ، اس لیے پائے علی نے عرشہ منبر لیے، اب دو تین شعر سلام کے سنیں، اپنے اشکوں کی سعادت پر بھروسہ ہے مجھے، اپنے اشکوں کی
سعادت پر بھروسہ ہے مجھے، سوئے جنت جا رہا ہوں توشے محشر لیے، اپنے عشقوں کی سعادت پر بھروسہ ہے مجھے، اپنے عشقوں کی سعادت پر، سنیے گا، اپنے عشقوں کی سعادت پر بھروسہ ہے مجھے، سوئے جنت جا رہا ہوں توشے محشر لیے، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، ہم فراز شاخ نیزہ پر جو آئے سر لیے، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، توجہ فرمائیں بزرگوں سے دعا چاہ رہا ہوں، شیر ملاحظہ فرمائیے، گھٹنوں گھٹنوں خالی خالی تھی زمانے سے پیغمبر کی جگہ، اس لیے پائے علی نے عرشہ منبر لیے، اپنے عشقوں کی سعادت پر بھروسہ ہے مجھے، سوئے جنت جا رہا ہوں تو شاہ محشر لیے، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، اتنی جو ہے کمزور سماعت تو ہم نے کسی شہر میں دیکھی ہی نہیں، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، ہم فراز شاخ نیزہ پر جو آئے سر لیے، کربلا سے سید سجاد اٹھے ہیں ابھی، کربلا سے سید سجاد اٹھے ہیں ابھی، شام تک جائیں گے اپنی جیت کا منظر لیے، کربلا سے سید سجاد اٹھے ہیں ابھی، کربلا گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا، صلی اللہ محمد و آل محمد، گھٹنوں گھٹنوں چلنے والا ظلم تھک کر مر گیا، ہم فراز شاخ نیزہ پر جو آئے سر لیے، کربلا سے سید سجاد اٹھے ہیں ابھی، شام تک جائیں گے اپنی جیت کا منظر لیے، اور معتبر جتنے بھی اصحاب پیغمبر تھے رضی، معتبر جتنے بھی اصحاب پیغمبر تھے رضی، عشق حیدر سے سبھی نے اپنے دامن بھر لیے، معتبر جتنے بھی اصحاب پیغمبر تھے رضی، معتبر جتنے بھی اصحاب پیغمبر تھے رضی، عشق حیدر سے سبھی نے اپنے دامن بھر لیے، معتبر جتنے بھی اصحاب پیغمبر تھے رضی، عشق حیدر سے سبھی نے اپنے دامن بھر لیے، عشق حیدر سے سبھی نے اپنے دامن بھر لیے، ایک نعت پوری توجہ کے ساتھ اور سنیے، اور بڑی قیمتی نعت پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے، آپ کی ذمہ داری ہے کہ توجہ سے سنیں، اس لیے میں بڑی محنت سے شعر کہتا ہوں، کوئی بھی شعر زائل سماعت ہوتا ہے تو تکلیف ہوتی ہے مجھے، لہذا پوری آمادگی کے ساتھ آپ ملاحظہ فرمائیے، شرف کچھ اتنا بڑا ہے ان کا کہ ذرہ ذرہ ہی مدح خاں ہے، توجہ، شرف کچھ اتنا بڑا ہے ان کا کہ ذرہ ذرہ ہی مدح خاں ہے، صداقت مصطفیٰ کا چرچا گلی گلی ہے، مکاں مکاں ہے، تو ایسے نہیں پڑھوں گا، توجہ سے سنیے، توجہ بزرگوں سے توجہ چاہ رہا ہوں، شرف کچھ اتنا بڑا ہے ان کا کہ ذرہ ذرہ ہی مدح خاں ہے، صداقت مصطفیٰ کا چرچا گلی گلی ہے، مکاں مکاں ہے، اسی طرح آپ بھی جھوم کے ذرا سنیے، صداقت مصطفیٰ کا چرچا گلی گلی ہے، مکاں مکاں ہے، نبی کی عظمت کا سلسلہ یوں ازل سے اب تک رواں دواں ہے، نبی کی عظمت کا سلسلہ یوں ازل سے اب تک رواں دواں ہے، نبی کی عظمت کا سلسلہ یوں ازل سے اب تک رواں دواں ہے، نبی کی سیرت کا لمحہ لمحہ بیاں بیاں ہے، زباں زباں ہے، نبی کی عظمت شرف کچھ اتنا بڑا ہے ان کا کہ ذرہ ذرہ ہی مدح خاں ہے، صداقت مصطفیٰ کا چرچا گلی گلی ہے، مکاں مکاں ہے، صداقت مصطفیٰ کا چرچا گلی گلی ہے، مکاں مکاں ہے، نبی کی سیرت قلم لمحہ بیاں بیاں ہے، زباں زباں ہے، نبی کی عظمت کا سلسلہ یوں ازل سے اب تک رواں دواں ہے، یہ بھی مطلع توجہ کے ساتھ، ولایت مصطفیٰ کے دل میں، ولایت مصطفیٰ کے دل میں ولایت مرتضیٰ نہا ہے، توجہ، ولایت مصطفیٰ کے دل میں ولایت مرتضیٰ نہا ہے، علی کو بعد رسول اکرم وہ جس نے چھوڑا وہ بے اما ہے، نبی کی عظمت کا سلسلہ یوں ازل سے اب تک رواں دواں ہے، نبی کی سیرت قلم لمحہ بیاں بیاں ہے، زباں زباں ہے، توجہ، نبی کی سیرت قلم لمحہ بیاں بیاں ہے، زباں زباں ہے، اب بھی آپ کے اگر قلب متحرک نہ ہوں، اب بھی آپ کے خون میں حرارت پیدا نہ ہو تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں، ولایت مصطفیٰ کے دل میں ولایت مرتضیٰ نہا ہے، ولایت مصطفیٰ کے دل میں ولایت مرتضیٰ نہا ہے، علی کو بعد رسول اکرم وہ جس نے چھوڑا وہ بے اما ہے، علی کو بعد رسول اکرم وہ جس نے چھوڑا وہ بے اما ہے،
یہ راز سربستا ہے حقیقت، یہ راز سربستا ہے حقیقت، زمانے بھر میں آیا آیا ہے، یہ راز سربستا ہے حقیقت، زمانے بھر میں آیا آیا ہے، مخالف مصطفیٰ کا چہرہ اڑا اڑا ہے دھواں دھواں، یہ راز سربستا ہے حقیقت، حیدری علی علی ولایت علی علی اللهم صل علی محمد و آل محمد، محمد سمیل کے بالا نعرہ حیدری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سربستہ ہے حقیقت زمانے بھر میں آیا آیا ہے، یہ راز سربستہ ہے حقیقت زمانے بھر میں آیا آیا ہے، مخالف مصطفیٰ کا چہرہ اڑا اڑا ہے دھواں دھواں ہے، مخالف مصطفیٰ کا چہرہ اڑا اڑا ہے دھواں دھواں ہے، نبی آخر کی ذات اقدس دلیل وحدانیت ہے اب تک، نبی آخر کی ذات اقدس دلیل وحدانیت ہے اب تک، اسی کی سیرت کو پڑھتے رہیے، یہ رمز تخلیق دو جہاں ہے، اسی کی سیرت کو پڑھتے رہیے، اسی کی سیرت کو پڑھتے رہیے، نبی آخر کی ذات اقدس دلیل وحدانیت ہے اب تک، اسی کی سیرت کو پڑھتے رہیے، یہ رمز تخلیق دو جہاں ہے، یہ رمز تخلیق دو جہاں ہے، فضا میں خوشبو بھی کھر رہی ہے، فضا میں خوشبو بھی کھر رہی ہے، زمین خزانے لٹا رہی ہے، فضا میں خوشبو بھی کھر رہی ہے، فضا میں خوشبو بھی کھر رہی ہے، یہ کس کی آمد کے تذکرے پر، فضا میں خوشبو بھی کھر رہی ہے، یہ کس کی آمد کے تذکرے پر، زمین خزانے لٹا رہی ہے، یہ کون مثل گوہر فشاں ہے، زمین خزانے لٹا رہی ہے، یہ کون مثل گوہر فشاں ہے، یہ چاند سورج ہوں یا کواکب، یہ زحل و مریخ ہوں کی تارے، یہ چاند سورج ہوں یا کواکب، جانے والے ٹھہریں، یہ چاند سورج ہوں یا کواکب، یہ چاند سورج ہوں یا کواکب، یہ زحل و مریخ ہوں کی تارے، توجہ، یہ چاند سورج ہوں یا کواکب، یہ زحل و مریخ ہوں کی تارے، نبی کے قدموں کی ایک جھلک ہے فلک فلک جو یہ کہکشاں ہے، نبی کے قدموں کی ایک جھلک ہے، نبی کے قدموں کی ایک جھلک ہے فلک فلک جو یہ کہکشاں ہے، شعر سنیے، حریم ناز حرم بھی تم ہو، خدا کے ابر کرم بھی تم ہو، حریم ناز حرم بھی تم ہو، حریم ناز حرم بھی تم ہو، خدا کے ابر کرم بھی تم ہو، یہ خلد و کوثر بھی ہیں تمہارے، فلک تمہارا ہی سائباں ہے، یہ خلد و کوثر بھی ہیں تمہارے، فلک تمہارا ہی سائباں ہے، فلک تمہارا ہی سائباں ہے، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر نثار ہو کر غبار ہو جائے، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر نثار ہو کر غبار ہو جائے، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر نثار ہو کر غبار ہو جائے، تیرے فضائل کی آبشاری زبان موسیٰ پر ذو فشائے، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر، اللہ اکبر، توجہ فرمائیے، ہر ایک تکلم، اللہ نے جناب موسیٰ کو کلیم کہا ہے، اللہ سے کلام کرنے والی ذات کا نام ہے حضرت موسیٰ نبی اللہ، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر نثار ہو کر غبار ہو جائے، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر، ہر ایک تکلم تیرے دہن پر نثار ہو کر غبار ہو جائے، تیرے فضائل کی آبشاری زبان موسیٰ پر ذو فشاں ہے، بہت توجہ بزرگوں سے، نوجوانوں سے، یہ عرض مکہ ہو یا مدینہ، یہ جوف کعبہ ہو یا کی مشعر، یہ عرض مکہ ہو یا مدینہ، یہ جوف کعبہ ہو یا کی مشعر، یہ سب محمد کی برکتیں ہیں، یہ سب محمد کی داستان ہے، یہ عرض مکہ ہو یا مدینہ، یہ جوف کعبہ ہو یا کی مشعر، ارے توجہ، یہ عرض مکہ ہو یا مدینہ، یہ جوف کعبہ ہو یا کی مشعر، یہ سب محمد کی برکتیں ہیں، یہ سب محمد کی داستان ہے، یہ سب محمد داد نہیں مل رہی ہے، یہ عرض مکہ ہو یا مدینہ، یہ جوف کعبہ ہو یا کی مشعر، یہ سب محمد کی برکتیں ہیں، یہ سب محمد کی داستان ہے، ایک محاورے کا سر، یہ سب محمد کی برکتیں ہیں، یہ سب محمد کی داستان ہے، نبی کے دشمن ابو جہل کی میں جاہلیت بیان کروں کیا،
نبی کے دشمن ابو جہل کی میں جاہلیت بیان کروں کیا؟ یہ ایک گونگے کا خواب سمجھو، یہ ایک اندھے کی داستان ہے۔ نبی کے دشمن ابو جہل کی میں جاہلیت بیان کروں کیا؟ یہ ایک گونگے کا خواب سمجھو، یہ ایک اندھے کی داستان ہے۔ آخری دو شعر فضائل نبی کے دشمن ابو جہل کی میں جاہلیت بیان کروں کیا؟ یہ ایک گونگے کا خواب سمجھو، یہ ایک اندھے کی داستان ہے۔ حریم ناز حرم بھی تم ہو، خدا کے ابر کرم بھی تم ہو، حریم ناز حرم بھی تم ہو، خدا کے ابر کرم بھی تم ہو، یہ خلد و کوثر بھی ہیں تمہارے، فلک تمہارا ہی صاحباں ہے۔ ہر ایک تکلم تیرے دہن پر نثار ہو کر غبار ہو جائے، تیرے فضائل کی آبشاری زبان موسیٰ بذو فشاں ہے۔ یہ عرض مکہ ہو یا مدینہ، یہ جوف کعبہ ہو یا کی مشعر، یہ سب محمد کی برکتیں ہیں، یہ سب محمد کی داستان ہے۔ فضائل مصطفیٰ کی سرحد تلاش کرنے چلا ہوں لیکن توجہ، فضائل مصطفیٰ کی سرحد تلاش کرنے چلا ہوں لیکن میں ایک نادار و کم بذات، یہ میرے امکان میں کہاں ہے؟ فضائل مصطفیٰ کی سرحد، فضائل مصطفیٰ کی سرحد تلاش کرنے چلا ہوں لیکن میں ایک نادار و کم بذات، یہ میرے امکان میں کہاں ہے؟ اب تک جو نہیں بولے ہیں انہیں اب لازم ہے کہ بولیں، اب لازم ہے اس شعر پر بولیں۔ فضائل مصطفیٰ کی سرحد تلاش کرنے چلا ہوں لیکن میں ایک نادار و کم بذات، یہ میرے امکان میں کہاں ہے؟ زہ شرف فاطمہ کی عزت حدیث ام ابیہا پڑھیے، زہ شرف فاطمہ کی عزت حدیث ام ابیہا پڑھیے، محمد مصطفیٰ کی بیٹی محمد مصطفیٰ کی ماں ہے۔ زہ شرف فاطمہ کی عزت، زہ شرف فاطمہ کی عزت، زہ شرف فاطمہ کی عزت حدیث ام ابیہا پڑھیے، زہ شرف فاطمہ کی عزت حدیث ام ابیہا پڑھیے، محمد مصطفیٰ کی بیٹی محمد مصطفیٰ کی ماں ہے۔ علی کے دشمن خبر بھی ہے کچھ صراط پر کس طرح چلے گا؟ علی کے دشمن خبر بھی ہے کچھ صراط پر کس طرح چلے گا؟ تیری نمازیں ادھر پڑی ہیں، یہ تیرا روزہ بھی نیم جاں ہے۔ علی کے دشمن خبر بھی ہے کچھ صراط پر کس طرح چلے گا؟ تیری نمازیں ادھر پڑی ہیں، یہ تیرا روزہ بھی نیم جاں ہے، یہ تیرا روزہ بھی نیم جا ہے۔ علی کے دشمن خبر بھی ہے کچھ صراط پر کس طرح چلے گا؟ تیری نمازیں ادھر پڑی ہیں، یہ تیرا روزہ بھی نیم جا ہے۔ زہ شرف فاطمہ کی عزت حدیث ام ابیہا پڑھیے، محمد مصطفیٰ کی بیٹی محمد مصطفیٰ کی ماں ہے۔ رضی کے طرز تکلمات ادب کو دیکھو، سخن کو سمجھو۔ رضی کے طرز تکلمات ادب کو دیکھو، سخن کو سمجھو، زبان نازک بہت ہے اس کی، کلام اس کا بہت رواں ہے۔ رضی کے طرز تکلمات ادب کو دیکھو، سخن کو سمجھو، زبان نازک بہت ہے اس کی، کلام اس کا بہت رواں ہے۔ نعرہ حیدری!